بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور آج آپ کو 8 دن کے اندر جتنا کام ہوا ہے وہ اس کی اپ ڈیٹ دے رہے ہیں. یہ دو پلر ہیں ان کے اوپر بارڈر ڈیزائن لگایا گیا ہے. یہ کام باقی ہے. یہ محلے کے بچے ناظرہ پڑھنے کے لیے آئے ہیں. اچھا, یہ پلر کی فرنٹ سائڈ دونوں کی یہ کمپلیٹ ہو گئی ہے. سیلنگ کو ساتھ ٹچ کر رہی ہے. یہ دیوار دربار سیز والی ساتھ یہ بھی کمپلیٹ. یہ سامنے والی ابھی وہاں پہ ماڈل لگے گا. یہ خالی ہے. خواب اس کا کام ان شاء اللہ صبح شروع ہوگا. باقی یہ ساری مسجد کا ہال کمپلیٹ ہوگا. یہ ونڈوز ہیں. ان کی اندر والی سائڈ پہ ٹائل لگے گی. یہ دوسری سائڈ کی ونڈوز دو, ان پہ بھی ٹائل لگے گی. یہ بانڈ پڑا ہوا ہے جس کے ساتھ ٹائل لگتی ہے. یہ ظاہر ماشاء اللہ بڑی رونق لگی ہوئی ہے. بچے پڑھ رہے ہیں. یہ 2 دن کے اندر 3 شیلفیں ڈالی گئی ہیں. چھوٹا سا یہ اسٹور اس کو بنایا جائے گا. یہاں پہ کچھ ایکسٹرا چیزیں یا بیٹری بیک اپ اور یو پی ایس وغیرہ رکھا جائے گا. یہ برآمدہ ہال کمپلیٹ ہونے کے بعد یہاں پہ کام اسٹارٹ کیا جائے گا. یہ بچے ناظرہ پڑھنے کے لیے یہ ریگولر کلاس لگتی ہے. عشاء سے تھوڑی دیر پہلے یہ ویڈیو آپ تک اپ ڈیٹ کر رہا ہوں. یہ اندر حفظ کی کلاس لگی ہوئی ہے. یہ بچے ہیں پرانے پاک کے کلاس میں. باہر سے ان کا شوق ہے. یہ قاری صاحب ناظرہ پڑھا رہا ہے. ماشاء اللہ کافی رونق ہوتی ہے یہاں پہ. مطلب کمپلیٹ ہو جائے گی بچے بہت خوش ہو گئے. بچے بہت ایکسائٹیڈ ہیں. انتظار کر رہے ہیں. نیکسٹ اپ ڈیٹ انشاءاللہ کل دیں گے. اللہ حافظ.